چند لمحات میں عربوں نے کیا کمائی. حضرت عبادت بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مومن مردوں اور عورتوں کے لیے مغفرت کی دعا کرے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہر مومن مرد اور عورت کے بدلے ایک ایک نیکی لکھ دیتا ہے. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحياء منهم والأموات. اے اللہ، تمام مومن اور مسلمان مردوں اور عورتوں کی، خواہ وہ زندہ ہو یا مر چکے ہو، مغفرت فرما. آمین ثم آمین. Thank you.